जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारा मैंडेट चोरी हुआ है और मैंडेट चोरी से बड़ी कोई चोरी नहीं हो सकती इस मुहज़्ज़ब दुनिया में। 20 सीटें जीतने वाली पार्टी को इक़्तिदार दिया जा रहा है, 20 सीटें जीतने वाली पार्टी के हवाले पाकिस्तान किया जा रहा है। हमने सबसे ज़्यादा सीटें जीती, हमारे जीते हुए लोगों को हरवाया गया और अब हमारी ना सिर्फ कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही, ना सिर्फ अदलिया ने आंखें बंद करके रखी हुई हैं, बल्कि हमें मखसूस नशिस्तें ख़वातीन की और अक़लियतों की नशिस्तें नहीं मिल रही, मखसूस ख़वातीन और अक़लियती नशिस्तें नहीं मिल रही। सदर आरफ अलवी ने कौमी असम्बली का इजलास ना बुलाकर ठीक किया है, उन्हें ऐसे ही करना चाहिए था। और हम सिर्फ पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग और MQM के साथ बात नहीं करेंगे, बाकी सारी जमातों से बात करेंगे और सारी जमातों को एक पॉइंट पर लाएंगे कि ये जो धांधला हुआ है, जो मैंडेट चोरी हुई है और इसमें और पार्टियों का भी मैंडेट चोरी हुआ है, आए मिलकर इसके खिलाफ एहतजाज करें। हम एक ग्रैंड अलायंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं। शरीफ ख़ानदान का इस इलेक्शन में अवाम ने जनाजा निकाल दिया है, अब वो चोरी शुदा मैंडेट पर ओहदे ले रहे हैं। ये सब कुछ कहा है जी इमरान खान ने, वो अडयाला जेल में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू कर रहे थे। एक तरफ जहां इमरान खान ग्रैंड अलायंस की बात कर रहे हैं और जहां अमेरिका, यूरोपीय यूनियन, बरतानिया, फाफन, कॉमनवेल्थ ऑब्जर्वर्स अपने अपने अंदाज में इस इलेक्शन को देख रहे हैं और जो धांधला हुआ उसको देख रहे हैं, जहां महमूद खान अचकज़ई, अख्तर मैंगल, एमल वली खान, सिराजुल हक से लेकर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून का एक हलका और इसके अलावा सिवाय मुस्लिम लीग नून की आधी जमात के मरियम नवाज़ ग्रुप के, जहां सारे लोग इस धांधले के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं और अपने अपने तौर पर एहतजाज कर रहे हैं। जहां एक तरफ ये तमाशा लगा हुआ है, वहां दूसरी तरफ एक और सर्कस भी लगी हुई है और लग रहा है कि हमने इस मुल्क को तमाशा बना दिया है। एक तमाशा लगा हुआ है, एक सर्कस लगी हुई है और हम इस दुनिया को बताना चाहते हैं, साबित करने पर तुले हुए हैं कि पाकिस्तान एक फेल्ड स्टेट है और पाकिस्तान मखौलिस्तान बन गया है। अल्लाह ना करे कभी मेरा मुल्क फेल्ड स्टेट हो, रोग स्टेट हो, लेकिन हमारे बड़े जो हैं वो इसी चक्कर में हैं कि दुनिया हमें जोकर के तौर पर ले, टॉम एंड जेरी के तौर पर ले, पिंक पैंथर के तौर पर ले और हमें फेल्ड स्टेट करार दे। तहरीक इंसाफ जिससे बल्ला छीन लिया गया, जिसकी तहरीक इंसाफ जिसको तोड़ दिया गया, तहरीक इंसाफ जिसको प्लेइंग फील्ड नहीं दी, तहरीक इंसाफ जिसका सरबराह जेल में 3 ऊपर नीचे इलेक्शन से पहले सजाएं सुनाई गई, तहरीक इंसाफ जिसके उम्मीदवारों, तजवीज़ कुनिंदों, तईद कुनिंदों, कागजात नामजदगी और क्या क्या क्रैकडाउन जिस पर नहीं हुआ, उसने इस इलेक्शन में 76 साल तारीख बदली, इलेक्शन साइंस बदल दी, वो जीती, अवाम ने उसे वोट दिया और बिलाशुबा सब पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात बनकर उभरी। अब जब वो जीते तो उनको सुप्रीम कोर्ट फ़ाइज़ ईसा काजी बेंच की मेहरबानी और इलेक्शन कमीशन की मेहरबानी से, चूँकि एज बायसियत जमात उसे टेक्निकल नॉकआउट कर दिया गया था, तो उसे किसी जमात में शामिल होना था, वो तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हुई और अब जब वो शामिल हुई तो आइन और इलेक्शन एक्ट कहता है कि एक सियासी पार्टी जो एक सिंबल पर इलेक्शन लड़े, उसमें जो लोग शामिल हों, जितने MNAs हों, जितने MPs हों, उन्हें उस हिसाब से मखसूस नशिस्तें ख़वातीन की और अक़लियती मिलनी चाहिए। सबको नशिस्तें मिल गई, पीपल्स पार्टी को, नून को, सारी जमातों को, लेकिन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं मिली। क्यों नहीं मिली? इसलिए कि पंजाब में मरियम नवाज़ आसानी से वज़ीर आला बन जाएं, उनके स्पीकर, डिप्टी स्पीकर आसानी से बन जाएं, मुराद अली शाह को कोई प्रॉब्लम ना हो और इधर शहबाज शरीफ आसानी से वज़ीर आज़म बन जाएं, स्पीकर कौमी असम्बली, डिप्टी स्पीकर आसानी से हो जाए
اور صدر آسانی سے منتخب کروا لے۔ دو خبریں دیتا جاؤں۔ ایک تو اب یہ جو الیکشن کمیشن میں مخصوص نشستوں کا کیس ہے تحریک انصاف کا، سنی اتحاد کونسل کا، اس کو کم از کم 1 مہینہ یہ ضرور لگائیں گے اور اس سے پہلے صدر کا الیکشن کروا دیں گے۔ اچھا، اب مثالیں موجود ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے 2018 میں دیر سے فہرست دی اور ان کو نشستیں مل گئیں، اور اس کے علاوہ باب پارٹی نے دیر سے نشست دی، ان کو نشستیں مل گئیں، اور ادھر اس بار مخصوص نشستیں نہیں دی گئیں تحریک انصاف کو، اور ان مخصوص نشستیں دیے بنا پنجاب اور سندھ کے اجلاس بلوا لیے، ان کے حلف اٹھوا لیے ممبران سے، ڈپٹی سپیکر منتخب کرا لیے، وزراء اعلیٰ دونوں صوبوں کے منتخب کروا لیے۔ جب اپوزیشن کے پاس ان کے پورے ممبر ہی نہیں ہیں تو وہ کیسے الیکشن لڑے گی؟ کسی نے اس کے بارے میں نہیں سوچا، اور سوچنا بھی نہیں ہے۔ بحرانوں میں سے ایک نیا بحران، اور اس سارے چکر میں اب الیکشن کمیشن میں 10 پٹیشنیں آ گئی ہیں۔ پٹیشن تو ایک ہونی چاہیے تحریک انصاف کی، الیکشن کمیشن کے آگے کہ ہمیں مخصوص نشستیں تھے، اس میں اور جماعتیں، اکبر ایس بابر کی پٹیشن، نون لیگ کی پٹیشن، پیپلز پارٹی کی پٹیشن، فلانی پٹیشن، 10 پٹیشنز آ گئی ہیں، اور الیکشن کمیشن نے یہ نہیں کہا کہ بھئی آپ تو اس میں فریق ہی نہیں ہیں، ساروں کو نوٹس کر دیے کہ کیس جتنا لمبا ہو سکتا ہے ہو جائے۔ اب ایک طرف تو یہ تماشا لگا ہوا ہے، ایک طرف تحریک انصاف کو سزائیں دینے کا تماشا لگا ہوا ہے، اور تیسری طرف ایک اور تماشا لگنے کو ہے کہ صدر عارف علوی کے خلاف سنا جا رہا ہے کہ آئین شکنی کا جب وہ صدارت سے ہٹیں گے تو مقدمہ چلایا جائے گا۔ اب ایک بات، صدر عارف علوی کے اس مقدمے پہ آنے سے پہلے ایک بات بتاتا جاؤں کہ اگر صدر عارف علوی قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلاتے، اگر صدر عارف علوی قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلاتے تو راجہ پرویز اشرف قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلا سکتے۔ اگر صدر عارف علوی قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلاتے اور انہوں نے نہیں بلایا تو راجہ پرویز اشرف بھی قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلا سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس اس وقت آئینی اختیار نہیں ہے، وہ محض علامتی طور پر اس عہدے پر ہیں، وہ عبوری اسپیکر ہیں۔ تو اگر وہ اجلاس بلائیں گے تو وہ بھی غیر آئینی ہوگا اور وہ اجلاس بھی غیر آئینی ہوگا۔ لیکن اس ملک میں آئین، جمہوریت، سویلین بالادستی، ووٹ کی عزت، پارلیمنٹ، عدلیہ، اصول، منطق، اخلاقیات، یہ سب فضول چیزیں ہیں، ڈھکوسلے ہیں، کوئی ان پر عمل نہیں کرتا۔ اچھا، اب لگ رہا ہے کہ صدر عارف علوی کو صدارت کے بعد بہت ان کی مشکلات بڑھنے والی ہیں۔ کیسے؟ کہ جب وہ صدر ہیں تو ان کو استثناء حاصل ہے، ان کے خلاف کوئی کیس نہیں ہو سکتا، لیکن اب وہ جب صدارت سے ہٹیں گے 9 مارچ کو، یہ بھی ذہنوں میں رہے کہ 9 مارچ کو صدارتی الیکشن ہونے والا ہے، یہ سنا جا رہا ہے، اور پنجاب، سندھ، کے پی مرکز میں مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو دیے بنا یہ صدارتی انتخاب بھی ہوگا۔ مطلب صدارتی صدر بھی منتخب کرا لیا جائے گا جبکہ تحریک انصاف کے پاس پورے ممبر نہیں ہوں گے۔ تو صدر عارف علوی کو ایک تو آئین شکنی کا مقدمہ ان پہ چل سکتا ہے، دوسرا توشہ خانہ کا سنا جا رہا ہے کہ مقدمہ ان پر قائم کیا جا رہا ہے کہ توشہ، وہ بحیثیت صدر انہوں نے کتنے تحفے لیے، کتنے ڈکلیئر کیے، اور تیسرا اثاثے، ان اور ان کی فیملی کے پاس جو اثاثے ہیں وہ ذرائع آمدن سے زیادہ ہیں، اس پر بھی کیس ہو سکتا ہے۔ اب آ جائیے اس پہ کہ صدر عارف علوی کے خلاف اگر آئین شکنی کا مقدمہ چلانا ہے تو چلائیں، شوق سے چلائیں، لیکن یہ بحران جو اب ایک پیدا ہوا ہے کہ جس میں صدر نے اسمبلی اجلاس بلانے سے انکار کر دیا، یہ بحران کیوں پیدا ہوا ہے؟ اس لیے کہ مخصوص نشستیں نہیں دی جا رہی تحریک انصاف کو، ہاؤس مکمل نہیں ہے قومی اسمبلی کا، اور یہ کس نے بحران پیدا کیا؟ الیکشن کمیشن نے۔ اب سپریم کورٹ نے اپنے 2 فیصلوں میں لکھا ہے کہ الیکشن کمیشن نے آئین کی خلاف ورزی کی، بلکہ الیکشن کمیشن نے آئین کو نئے سرے سے لکھا، تو اگر جمہوریت کو پٹڑی سے اتارا، اگر صدر عارف علوی کے خلاف آئین شکنی کا مقدمہ قائم ہونا ہے تو چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کے خلاف بھی آئین شکنی کا مقدمہ قائم کریں، انہوں نے تو 2 مرتبہ آئین توڑا ہے۔ پھر گورنر کے پی جو مولانا کے سمدھی ہیں،
ان کے بارے میں بھی سپریم کورٹ کے فیصلے میں ہے کہ وہ آئین شکنی کے مرتکب ہوئے، آئینی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے، تو ان پہ بھی مقدمہ کریں۔ پھر شہباز حکومت، پی ڈی ایم حکومت الیکشن سے بھاگی، انہوں نے سپریم کورٹ کے فیصلوں کو ردی کی ٹوکری میں پھینکا، انہوں نے پارلیمنٹ کو سپریم کورٹ سے لڑایا، انہوں نے ججز کے خلاف انتہائی لو لیول کی منظم مہم چلائی، انہوں نے ججز کو کھلی دھمکیاں دیں، انہوں نے آئین جو 90 دن میں انتخاب کرواتا ہے اس پر عمل نہیں کیا آئین پر۔ تو شہباز حکومت مطلب پی ڈی ایم حکومت کو اس سے بھی جواب طلبی ہونی چاہیے۔ صدر عارف علوی اکیلے کیوں؟ الیکشن کمیشن، گورنر اور شہباز حکومت پر بھی آئین شکنی کے مقدمے قائم کیے جائیں۔ اگر ان پر اس وقت مقدمے قائم ہو جاتے، ان کو اس وقت توہین عدالت میں بلا دیا جاتا، سزائیں مل جاتی شہباز حکومت کو، تو آگے آئین شکنی نہ ہوتی۔ پاکستان زندہ باد۔